مسلمان کو اللہ کریم نے نعمتیں عطا فرمائی ہیں اور کتنا آسان طریقہ ہے کہ سارا نہیں لیا, آرڈر کر دیتا بندے سارا مال مجھے دے دے. کہتا ہے میں یقرض اللہ قرضاً حسنا, وہ جو اللہ کو قرض حسن دیتا ہے وہ میرے مالک مال تو تیرا ہے, آرڈر کہہ دے فرما دے, لیکن تو کہتا ہے مجھے جو قرض حسنا دیتے ہو, جو مجھے قرض حسنا دیتے ہو دینے والا تو تو ہے, مال تیرا ہے, آرڈر فرما دے تو دنیا دے دے گی. لیکن انداز دیکھو نا اس کریم کا اپنے بندوں کو کس انداز میں متوجہ کیا جا رہا ہے کہ اللہ کو یہ قرض حسنا دے رہے ہو جو اس کے راہ پہ دے رہے ہو, کیوں؟ اللہ کریم اس کا بدلہ تمہیں روز قیامت عطا فرمائے گا. دیا ہوا اسی کا, اسی کے نام پہ اس کی مخلوق پہ خرچ کرو, اس کا پھر بدلہ عطا فرمائے گا, اس کا پھر بدلہ عطا فرمائے گا.